آج خوشی اور مسرت کا دن ہے. پہلے دن سے جو ہم کہہ رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کیے ہیں, الیکشن انٹرا پارٹیز الیکشن کروائے تھے 2022 میں, وہ بھی بدنیتی پہ ختم ہوئے. 2023 میں الیکشن ہوئے, وہ بھی بدنیتی پہ ختم ہوئے. 2024 میں الیکشن ہوئے, ابھی تک سرٹیفکیٹ نہیں دیا. الیکشن کمیشن کے سارے اقدامات بدنیتی پہ منحصر تھے. الیکشن کمیشن نے ڈھیلے کیا, یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف پہ بین لگ جائے گا. الحمدللہ آج سپریم کورٹ کے 13 میں سے 11 ججز نے اس کے حق میں فیصلہ کر لیا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک پولیٹیکل پارٹی تھی, پارٹی ہے اور ساتھ ہی رہے گا, کہ انشاءاللہ یہ پارٹی رہے گی. پاکستان تحریک انصاف جنرل الیکشن میں 859 کنسٹیچوینسی میں سے 828 کنسٹیچوینسی پہ ٹکٹ ایشو کر چکی تھی. پاکستان تحریک انصاف کے سارے کینڈیڈیٹ کے لسٹ ہم نے اپنے ویب سائٹ پہ لگا دیا تھا. ہمارے کینڈیڈیٹ سے ان کے ٹکٹ لیے جا رہے تھے, اس لیے ہم نے زیادہ ٹکٹ ایشو کر لیے تھے. وہ سارے کینڈیڈیٹ جو پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹ کے ساتھ الیکٹ ہوئے, الحمدللہ آج سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ وہ سارے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار اور سارے پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ اور ان کے ایم این ایز یا ایم پی ایز ہیں. اسی طریقے سے ہم نے الیکشن کے بعد الیکشن کمیشن میں 780 پیج پہ منحصر ڈاکومنٹیشن فائل کر دی تھی. سنی اتحاد کونسل کو جوائن کرنا بھی اسی کا نتیجہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو نشان ملنا تھا وہ نشان لے جا چکا تھا اس دن جس دن نشان الاٹ ہونے تھے. اور نشان الاٹ ہونے کا فیصلہ سپریم کورٹ کا رات 11 بجے آیا تھا, جبکہ سب کو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کے نشانات 4 بجے الاٹ ہوئے تھے. الحمدللہ آج حق کی فتح ہوئی ہے. آج پاکستان تحریک انصاف خان صاحب کی ویژن, اس کی نام کے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کو تقویت ملی ہے. اس فیصلے سے جمہوریت مضبوط ہوگی, اس فیصلے سے عوام کا اعتماد سپریم کورٹ کے بحال ہوگا. حق اور انصاف پہ مبنی فیصلہ آیا ہے, آئین اور کنسٹیٹیوشن کے مطابق فیصلہ آیا ہے. سب کو ہم واضح کرنا چاہتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف ایک تھی, ایک ہے اور انشاءاللہ تعالی خان صاحب کی سربراہی میں ہمیشہ ایک ہی رہے گی. اس میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے. ہمارے جتنے کینڈیڈیٹ تھے یہ سخت ترین دور میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, خان صاحب کے ساتھ, اس کے ٹائگروں کی حیثیت سے لگے رہے, جڑے رہے, لائل رہے. ہمیں ان پہ امید ہے انشاءاللہ تعالی یہ ایز اٹ از قائم رہیں گے. سپریم کورٹ کے فیصلے کے فوراً بعد ہم الیکشن سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد سے جلد ہمارا سرٹیفکیٹ ایشو کیا جائے. ہم الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق فوراً اس پہ عمل درآمد کرتے ہوئے ہم اپنے کینڈیڈیٹ کے ڈاکومنٹیشن انشاءاللہ تعالی منڈے یا ٹیوزڈے کو سارے کے سارے قانون کے مطابق, سپریم کورٹ کے ہدایات کے مطابق یہ ساری ڈاکومنٹیشن ہم کمپلائی کریں گے. ہمیں سپریم کورٹ کے ڈیسیجن کے بعد الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرتے ہیں, توقع کرتے ہیں کہ اس مرتبہ انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر ہمارا نوٹیفیکیشن ہوگا. جتنے ریزرو سیٹیں ہیں وہ ریزرو سیٹیں پاکستان تحریک انصاف ہوگی. یہ 67 سیٹیں وومن کی ہے, 11 نان مسلم کی ہے. یہ ڈاکومنٹیشن انشاءاللہ منڈے ٹیوزڈے کو کمپلیٹ ہوا ہوگا. ہم الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرتے اور توقع کرتے ہیں کہ یہ انشاءاللہ تعالی سے جلد ہمیں ملے گی انشاءاللہ تعالی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین و حضرات, اور میرے یہاں پہ میرے دائیں طرف اور بائیں طرف ہمارے وکلاء حضرات, بیرسٹر گور صاحب, شبلی فراز صاحب, لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ, ہمارے پیچھے یہاں پہ جو ریاست ہے, ریاست یہ میرے الیکٹڈ ایم این ایز اور ایم پی ایز ہیں, نہ کہ کوئی اور. آپ سب کو, پاکستان کی عوام کو دلی مبارکباد. حق اور سچ کی فتح ہوئی ہے. کل ہم لوگ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ تھے اور وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے
کہ ایک ملک میں تین چیزیں بہت ضروری ہیں۔ ریاست مدینہ جب بنی اس کے لیے کیا تین چیزیں تھیں؟ نمبر ایک، آئین اور قانون کی بالادستی، قانون کی بالادستی۔ نمبر دو، موریلٹی۔ نمبر تین، آپ کا ایک سسٹم جو کہ ہر کسی کو برابر کا حق دیتا ہے، انصاف۔ یہ سب سے اہم چیزیں ہیں جو کہ ایک ملک کو اور انسان کو اٹھاتی ہیں، اور اس وقت کے نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور پہ ایک اسلامی ریاست نے فوراً دو سپر پاورز کو شکست دی۔ آج کی حوالے سے آتے ہیں تو بیرسٹر گور صاحب نے آپ سب کو بتایا، میں اپنی لیگل ٹیم کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں۔ میں یہاں پہ کنول شوزب صاحبہ، ویمن ونگ اور سارے اپنے ساتھیوں کو، یہاں پہ مائنورٹیز کے ہمارے صدر یہاں پہ موجود ہیں، لال ملی صاحب، ان کو میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ یہ حق اور سچ کی فتح ہے، اور بار ہاں بار میں کہتا رہا ہوں، جب لوگ آج سے ڈیڑھ سال پہلے پوچھتے تھے کہ کیسے ہوگا، پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس کدھر آئیں گے، اور ہم لوگ کہتے تھے کہ اڈیالہ جیل کے ارد گرد تو یہ پتھر اور اینٹوں کی دیواریں ہیں، یہاں پہ آپ فولاد کی دیواریں بھی بنا لیں اور فولاد کی چھت بھی بنا لیں، پر رب العزت کا حکم ہوگا، وزیر اعظم عمران خان صاحب کا رستہ رب العزت خود کھولیں گے، اور آج زندہ مثال آپ دیکھ لیں، رب العزت خود موقع دے رہے ہیں۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا، آج کا ٹائم اور ڈیٹ، وزیر اعظم عمران خان ہی ہوں گے اس ملک کے انشاءاللہ۔ یہ بات یاد رکھیے گا۔ ہماری ڈیمانڈز کیا ہے؟ میں لپٹی لپائی بات نہیں کرتا، آپ کے چیف الیکشن کمشنر اور اس کے چار کمشنرز، ان کو فیل فور مستعفی ہونا چاہیے، یا ان میں جرت ہے تو دے شوڈ ریزائن، بی گون۔ ہم لوگ بڑے کلیئر ہیں، اور یہاں پہ یہ میری پرسنل آرا ہے، یہ ہمارے قانون دان اس پہ زیادہ بات کر سکتے ہیں، پر یہ میں اپنی جذبات کی عکاسی آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں کہ جو شخص یا شخصیات آئین کی غلط انٹرپریٹیشن کرتے ہیں اپنے ذاتی مفادات کے لیے، وزیر اعظم عمران خان کے خلاف اپنے ذاتی انا کے اوپر چیف الیکشن کمشنر سلطان راجہ نے اور اس کے چار کمشنرز نے، جو پاکستان تحریک انصاف کا ہمارا بلے کا نشان لیا، ہمیں زد و کوب کیا، ہماری الیکشن کیمپین میں مداخلت کی، آئین کی انٹرپریٹیشن جو غلط کرتا ہے اس کے اوپر میری نظر میں آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ یہ واضح ہونا چاہیے کہ آئندہ کوئی چیف الیکشن کمشنر اٹھ کے ایک دھاندلی زدہ الیکشن نہ کرائے، جہاں پہ ہماری سیٹ جو ہے وہ چوری کی جائیں، جہاں پہ ہمیں اپنے نشان سے فارغ کرایا جائے، جہاں پہ ہمیں دیوار سے لگایا جائے، جہاں پہ عوام کی مینڈیٹ کی چوری ہو جائے۔ انف، آئندہ ہم لوگ یہ چیز نہیں ٹالریٹ کریں گے۔ ہم لوگ انصاف چاہتے ہیں، شفاف سسٹم چاہتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ اوور ٹو شبلی صاحب۔ اور پھر شکریہ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سر جی تھوڑا بس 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 بس، دیکھیں جی، بنیادی طور پہ ایک فیصلہ تھا جو کہ آٹھ فروری کو ہوا تھا، جو کہ پاکستان کے جمہوری لوگوں نے اپنے ووٹ ڈال کر پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹ سے آئے ہوئے کینڈیڈیٹس کو انہوں نے ووٹ کیا، اور دوسرا آج کا دن ہے جس میں کہ عدالت عظمیٰ میں یہ فیصلہ ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو زیادتی ہوئی، چاہے وہ اس کے سمبل کے صورت میں ہو یا اس کے علاوہ جو ان پہ ان کے راستے میں رکاوٹیں حائل کی گئیں، وہاں پہ نومینیشن پیپر کھینچے گئے، لوگوں کو اٹھایا گیا، ہر طرح کے حربے استعمال کیے گئے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے نمائندے، اپنے کئی ڈیٹس کو نہ کھڑا کر سکے۔ وہ سب کچھ اللہ کی مرضی سے جو بھی ہونا تھا وہ ہو گیا۔ آج کا جو فیصلہ ہے وہ پاکستان کی جمہوری تاریخ میں
پاکستان کی جوڈیشل تاریخ میں، پاکستان کی سیاسی تاریخ میں یہ ایک سنہرے حروف سے لکھا جائے گا، اور ہمیں اس چیز کا بڑا فخر ہے، اور یہ امید ہماری دوبارہ پاکستان کے عوام کی ابھر آئی ہے کہ عدالتیں انصاف دے سکتی ہیں، عدالتیں انصاف دے رہی ہیں۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ میں ہمیں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہماری جدوجہد کے دو مرحلے تھے، ایک وہ جو قانونی جنگ لڑی، اور دوسری وہ جس کا کہ فیصلہ آج ہوا، یا باقی بھی جس طرح کے خان صاحب پہ سارے سیاسی بنیادوں پہ جو مقدمات دائر کیے گئے تھے وہ سارے ایک ایک کر کے ہاؤس آف کارڈز کی طرح گر رہے ہیں، اور اب ایک کیس رہ گیا ہے عدت کا کیس۔ اس میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ انشاءاللہ ہماری یہی امید ہے کہ اس طرح کا کیس جو کہ ایک بہت ہی ایک کبھی حرکت ہے کہ کسی کی ریلیشن شپ پہ، کسی کی شادی پہ اس قسم کے اعتراضات اٹھانا اور پھر اس کو اس طرح سے بھونڈے طریقے سے مینج کرنا۔ ہمارا جو دوسرا جو کہ سیاسی جد و جہد ہے، اس کا حصہ وہ ہے کہ وہ لوگ جو کہ فارم 47 کے ذریعے ان کو ہرایا گیا، ان کا مینڈیٹ ہم نے ریکور کرنا ہے۔ یہ ہمارا دوسرا ہدف ہے، یہ ہدف ہماری جمہوری اور سیاسی جو جد و جہد ہے اس کا ایک اہم ترین حصہ ہے، کیونکہ جب تک کہ عوام کا وہ مینڈیٹ جو کہ پاکستانی عوام نے دیا اس کو اگر پوری طرح سے ہم نہ حاصل کر سکیں تو ہم سمجھے ہوں گے وہ پاکستان کے عوام کی امانت میں خیانت ہوگی، اور اس لیے ہماری یہ جد و جہد انشاءاللہ رہے گی۔ اور ہم یہ اس موقع پہ کہنا چاہتے ہیں کہ سلام ہے ہمارے چیئرمین عمران خان پہ، جس کی استقامت، جس کی جرأت، جس میں کہ وہ پاکستان کے عوام کو غلامی سے نجات دلانے کے لیے خود جیل میں بیٹھا ہوا ہے، کن حالات میں وہ بیٹھا ہوا ہے، لیکن سلام ہے اس کے صبر کو، اس کی استقامت کو، اور اس کی جو جس طرح سے اس نے پاکستان کے عوام کو جوڑ رکھا ہے۔ یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے، یہ جو ہماری معیشت کی بری حالت ہے، یہ جو معاشرے میں ایک تناؤ ہے، یہ سارا کچھ ایک ہی شخص کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ اس پہ کرم کیا ہے کہ ان سارے مسائل کا حل وہ اس کی کنجی اس عمران خان کے پاس ہے جو کہ اڈیالہ میں قیدی نمبر 804 کے نام سے جانا جاتا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان۔ باقی جو باقی لیگل اسپیکٹس ہیں، جس میں کہ ہم نے یہ دیکھا کہ عطا تارن نے انہوں نے پریس کانفرنس کی جس میں کہ بڑا دکھ ہوا کہ اعظم تارن کہ انہوں نے بجائے اس کے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو ذرا ایک کشادہ دلی سے قبول کرتے، انہوں نے مختلف قسم کی توجیحات دی ہیں، انہوں نے مختلف قسم کی آرگومنٹس دی ہیں، جس پہ کہ میرا خیال ہے کہ ہمارے لائر ساتھی کمنٹ کر سکتے ہیں۔ میں صرف ایک بات کروں گا کہ جتنے تحریک انصاف کے عمران خان صاحب کے ورکرز ہیں ساروں کو شکرانے کے نوافل ادا کرنے چاہیے، شکریہ۔ اور میں اس میں ساتھ ہی ساتھ میں ایک بات کرنا چاہوں گا کہ ہمارے آگے کرو نا، جتنے بھی ہمارے سیاسی قیدی ہیں خاص طور پہ خواتین، ان کو فل فور رہا کیا جائے، اور جتنے بھی ان کے خلاف جھوٹے مقدمے بنے ہوئے ہیں وہ ختم کیے جائیں۔ جی سلمان جی، بہت شکریہ۔ میں بالکل خاموشی، ذرا سائڈ پہ ہوں گے بھائی، تھوڑا سا سائڈ پہ ہوں گے۔ یہ واقعتاً پاکستان کی تاریخ کا ایک بہت ہی اہم دن ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں تاریخ کے طالب علم کے حوالے سے کہ گنتی کے شاید 3 مقدمات ہیں پاکستان کی تاریخ میں جہاں ہماری عدالتوں نے وقت کے جابر کے خلاف فیصلہ دیا ہے۔ فیصلے بعد میں تو آتے ہیں جب جابر منظر سے ہٹ گیا ہوتا ہے، لیکن یہ وہ فیصلہ ہے جس نے جابر کے عزائم کو اس کی موجودگی میں پاش پاش کیا۔ جو جبر، جو ظلم ہم پہ برپا کیا گیا ہے پچھلے 2 سالوں سے، آج میں سمجھتا ہوں وہ ظلم ٹوٹ چکا ہے، آج اس کے خلاف ہماری مدافعت رنگ لائی ہے، اب ایک نئے دور کا آغاز ہوگا۔ مجھے پورا یقین ہے کہ ہم قانونی جنگیں بھی اپنی جیتیں گے، لیکن یہ قانونی جنگ ہماری سیاسی جنگ کو مزید تقویت دے گی۔ ہم عدالتوں میں بھی ہوں گے، ہم سڑکوں پر بھی ہوں گے، اب ہمیں کوئی نہیں روک سکتا، بہت ہو گیا۔ جا
جو 8 فروری کو ڈاکہ ڈالا گیا عوام کے ووٹ پر، عوام کی رائے پر، اس ڈاکے کو ہم نے بے نقاب کیا ہے، ہم کرتے رہیں گے، ہم اپنے عوام کا حق لے کر چھوڑیں گے۔ آج ایک پہلا بڑا قدم ہے۔ دیکھیں 8 فروری کی وہ تاریخ رات، 8 اور 9 فروری کی، اس کا میں خود ماتوب بھی ہوں، چشمدید گواہ بھی ہوں، اور اس میں جو رول الیکشن کمیشن کا ہے یہ کسی سے چھپا ہوا نہیں تھا۔ آج عدالت نے بھی بیان کر دیا کہ الیکشن کمیشن نے ایک نہیں، یکے بعد دیگرے غلط فیصلے کیے، جمہوریت کے خلاف فیصلے کیے، پاکستان کی عوام کے خلاف فیصلے کیے، پی ٹی آئی کے خلاف فیصلے کیے۔ آج الیکشن کمیشن کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے۔ میں بالکل تائید کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کے ممبران کو فی الفور استعفیٰ دینا چاہیے اور منظر سے ہٹ جانا چاہیے۔ ان کا کوئی استحقاق نہیں ہے کہ اتنے بڑے ادارے میں بیٹھ کر وہ جمہوریت پر یلغار کریں۔ تو ہمیں اب مستعد رہنا ہے، ہمیں ثابت قدم رہنا ہے۔ سکندر سلطان زندہ باد! سکندر سلطان زندہ باد! سکندر سلطان زندہ باد! تیرا یار میرا یار، تیرا یار میرا یار۔ دیکھیں یہ جو ایک افسوسناک قسم کی پریس کانفرنس حکومت کی طرف سے کی گئی کہ یہ تو پٹیشنر نہیں تھی، پی ٹی آئی کی یہ پریئر نہیں تھی، یہ بالکل لغز بچکانہ باتیں ہیں۔ سپریم کورٹ کے پاس مکمل اختیار ہے کہ جب واقعات اور قانون اس کے سامنے ہو تو واقعات اور قانون کے مطابق جو فیصلہ انصاف کے قریب ترین بنتا ہے وہ فیصلہ کرے، اور آج سپریم کورٹ نے یہی کیا۔ سپریم کورٹ نے اس حقیقت کو پہچانا جو پی ٹی آئی ہے۔ پی ٹی آئی پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، پی ٹی آئی پاکستان کے عوام کا فیصلہ ہے، اور سپریم کورٹ نے آج اس بات کو تسلیم کیا۔ سپریم کورٹ نے مانا کہ پی ٹی آئی کے وجود کو ختم نہیں کیا جا سکتا تھا۔ 13 جنوری کا فیصلہ، اس فیصلے کا اطلاق، یہ سب کچھ آج سپریم کورٹ نے رد کر دیا ہے۔ تو ہمیں اب آگے بڑھنا ہے، ہمیں مدافعت کرنی ہے۔ جو ٹرائیبیونل ایک بانڈے قسم کے بنائے جا رہی ہیں الیکشن فراڈ کو چھپانے کے لیے، ریٹائرڈ ججوں کو کہا گیا کہ الیکشن کمیشن اپنی مرضی سے تعینات کرے گا، اس کے خلاف اب ہمیں بھرپور جد و جہد کرنی ہے، عدالتی سطح پہ بھی اور سیاسی سطح پہ بھی، پارلیمان کے اندر بھی اور پارلیمان کے باہر بھی۔ یہ کھلا جھوٹ ہے۔ الیکشن ایکٹ 2017 تمام جماعتوں نے مل کر یہ فیصلہ کیا تھا کہ حاضر سروس ہائی کورٹ کے جج الیکشن ٹرائیبیونل کے طور پہ کام کریں گے، اور الیکشن میں ہونے والے فراڈ کا جو معاملہ ہے ان کے پاس جائے گا۔ انہوں نے پہلے ایک آرڈیننس کے ذریعے اور پھر اپنی جھوٹی اکثریت کو استعمال کرتے ہوئے ایک ایکٹ کے ذریعے یہ کہہ دیا کہ اٹھا کر الیکشن کمیشن چاہے تو مقدمات ریٹائرڈ ججوں کے حوالے کر دے جو اس کے من پسند ہوں۔ یہ بالکل ایک ایسا جھوٹ ہے جس کو ہم قبول نہیں کریں گے۔ اس کے خلاف پٹیشن میں نے لاہور ہائی کورٹ میں دائر کر دی ہے، انشاءاللہ اگلے ہفتے 10 دن میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ ہمیں پوری امید ہے کہ وہ فیصلہ بھی قانون کے مطابق ہوگا اور ان من پسند ریٹائرڈ ججوں کو بالکل عدالت قبول نہیں کرے گی۔ یہ ایک بہت بڑی انشاءاللہ ہمارے لیے مزید فتح ہوگی، ہمیں اس کی توقع ہے، اور ہم ہر سطح پہ لڑیں گے۔ ہم اس فراڈ کو اس لیے سامنے لائیں گے اور اس کا تدارک کریں گے کیونکہ یہ عوام کا ووٹ ہے جو عوام کی امانت ہے۔ مجھے آج بچے بچیاں بازاروں میں ملتے ہیں اور کہتے ہیں میرے ووٹ کا کیا ہوا، وہ روتے ہیں۔ یہ ہم پہ ذمہ داری ہے اپنی قوم کی کہ ہم اس رات کے فراڈ کو ختم کریں اور جو اصل حقیقت ہے اس کو سامنے لائیں اور پارلیمان کو اس کا اصلی تشخص بخشیں۔ تو ہم ثابت قدم رہیں گے، ہماری سیاسی لیڈرشپ، ہماری قانونی ٹیم، ہم مل کر کام کریں گے سیاسی سطح پہ، قانونی سطح پہ، اور انشاءاللہ یہ ملک اب فلاح کی جانب بڑھے گا۔ کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا جس کی عوام، جس کے یوتھ اس ملک کے نظام سے متنفر ہوں۔ کوئی جھوٹ کے نظام کو نہیں مانتا۔ آج جو تالے آزما جہاں کہیں بھی بیٹھے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کو فلاں جگہ سے کچھ پیسے لے کر کوئی ریسٹرکچرنگ کر کے فلاح کی راہ پہ ڈالیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ جب تک آپ پاکستان کے عوام کو ان کی آواز واپس نہیں کریں گے، پاکستان ترقی نہیں کرے گا، اور ہم پاکستان کے عوام کی آواز بن کر لڑتے رہیں گے۔ شکریہ۔ چلو عمران، تیرے جان نثار، عمران تیرے جان نثار، چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجا، الرحمن الرحیم۔ میں اپنی پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو، آئی ایل ایف پاکستان کی طرف سے اپنی پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج ان کا دیا گیا مینڈیٹ سپریم کورٹ کی مہر ثبت ہونے کے بعد ان کو واپس مل چکا ہے، اور
اگلی نوید یہ دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز قوم نے فارم 47 کے ان مقتدر لوگوں کو پہلے ریجیکٹ کر دیا تھا، اب انشاءاللہ اس کے لیے بھی سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو پٹیشن فائل کی ہوئی ہے الیکشن ٹرائبونل کے حساب سے، شعیب شاہین صاحب نے ہائی کورٹ میں جو پٹیشن فائل کی ہے، ہم اس میں بھی سرخرو ہوں گے۔ جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ آزاد منش ججز نے آزاد مرضی سے یہ فیصلہ دیا ہے، اور تمام دباؤ کو، تمام بیرونی دباؤ کو، وہ اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ کو آج رد کر دیا ہے، اور الحمدللہ آج ہماری قوم سرخرو ہوئی ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف کے انشاءاللہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کو کامیابی ملی ہے، جو قوم نے مینڈیٹ دیا تھا اس کو آج قبول کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی ایک فیڈریٹنگ یونٹ کی سب سے بڑی جماعت ہے، آج اس کو 11 ججز نے تسلیم کیا ہے، 2 ججز نے ہماری اپیل کو خارج کیا ہے، 11 ججز نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ پی ٹی آئی سے غلط بلے کا نشان لیا گیا تھا، پی ٹی آئی کو بینگن، جوتا، پتہ نہیں کیا کچھ نشان دیا، لیکن اس 24 کروڑ عوام نے ان عمران خان کے جیالوں کو، جنہیں عمران خان نے ٹکٹ دیا تھا، وہ آزاد بھی تھے تو ان کو کامیاب اور کامران کروایا ہے، آج اس پہ بھی مہر لگی ہے۔ اور یہ کہنا کہ الیکشن کمیشن آج کے بعد کوئی ایسی حرکت کرے گا جس سے کہ پی ٹی آئی کو نقصان ہوگا یا ہماری مخصوص نشستوں میں روڑے اٹکا سکتا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں 8 ممبر بینچ نے لکھا ہے کہ یہ دروازے کھلے ہیں، اور اگر کسی نے اس میں کوئی لیتو لال کی، اگر اس میں کوئی خرابی پیدا کرنے کی کوشش کی، تو چیمبرز میں وہی جج سنیں گے جنہوں نے 8 ممبر بینچ نے یہ الاؤ کیا ہے، وہ چیمبرز میں بھی اس کو سن کے ود ان نو ٹائم اس پہ فیصلہ کریں گے۔ اور میں آج وارن کرتا ہوں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ اس قوم نے تمہارے خلاف مینڈیٹ دیا تھا، تم نے اس مینڈیٹ کو ان چور ڈاکوؤں کے ہاتھ میں دیا، آج سپریم کورٹ نے تمہارے ان تمام اقدامات کو نلیفائی کر دیا ہے، سیٹ اسائڈ کر دیا ہے۔ اب بھی ہوش کے ناخن لیتے ہوئے فل فور ہماری مخصوص نشستیں ہمیں دی جائیں، اور کوئی اس کے اندر، ایک بات ابھی ہوئی تھی چیئرمین صاحب نے کہی کہ ہمارے وہاں پہ کاغذات آلریڈی جمع ہیں، ہمارے الیکشنز کے حساب سے ہم نے ساری موڈیلٹیز پوری کی ہوئی ہیں، ہم نے وہ تمام کاغذات دیے ہوئے ہیں۔ اب تو جب سپریم کورٹ نے یہ کہہ دیا کہ پی ٹی آئی ایک ایگزسٹنگ جماعت ہے جس کو یہ حق دیا جائے گا، اور ہمارے ان 34 ممبر جنہوں نے پی ٹی آئی نامینیشن پیپر پہ لکھا ہوا تھا ان کو تسلیم بھی کر لیا ہے، اب تو پی ٹی آئی کو کسی اور سرٹیفکیٹ کی ہمیں ضرورت بھی نہیں رہ جاتی، کیونکہ پی ٹی آئی میں شمولیت کے لیے چیئرمین صاحب اس کا نوٹیفیکیشن دیں گے، اور انشاءاللہ العزیز ان لوگوں کو یہ نشستیں ملیں گی۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے میں اپنی پارٹی کے چیئرمین کو، بیرسٹر گور صاحب کو، سیکرٹری جنرل عمر ایوب صاحب کو، اور سلمان اکرم راجہ صاحب، شبلی فراز صاحب سمیت اپنے تمام وکلا کو، آئی ایل ایف کی ٹیم کو، اپنے جو مائنورٹی کے صدر ہے سب کو مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ جس پارٹی کا نام مٹانے کی کوشش ہوئی تھی، آج وہ پاکستان تحریک انصاف اسمبلی کی بھی انشاءاللہ سب سے بڑی جماعت بن کے واپس آئے گا۔ انہوں نے کوشش کی کہ جس طریقے سے وچ ہنٹنگ کی گئی، 13 جنوری کو ہم اپنی ٹکٹس کے ساتھ موجود تھے اور ہم نے وہ جمع کرانی تھی، جب آروز نے ہمیں اس سے ریفیوز کیا۔ اس سارے کیس کے بعد یہ بات اسٹیبلش ہو گئی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک کانسٹیٹیوشنل ادارے کی بجائے ایک پارٹی کا رول پلے کرتا رہا اگینسٹ پی ٹی آئی۔ میں یاد کراتی چلوں کہ 13 جنوری کو جو فیصلہ آیا تھا اس کو لے کر جانے والا سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن آف پاکستان تھا۔ دنیا میں ہم نے کوئی ایسا کانسٹیٹیوشنل ادارہ نہیں دیکھا کہ وہ پولیٹیکل پارٹیز یا پولیٹیکل پرسنز کے اگینسٹ جا کے پارٹی بنتا ہو، لیکن یہ
چیف الیکشن کمشنر کی موجودگی میں، اس چیف الیکشن کمشنر اور ان کے ممبران کی موجودگی میں بارہا اس طرح ہوا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف پاکستان کا الیکشن کمیشن بجائے اس کے کہ ادارے کا رول پلے کرتا ہے، ایک پارٹی کا رول پلے کر کے ڈسکریمنیشن کرتا رہا. تو ہماری ڈیمانڈ ہے کہ یہ رول اس کا اسٹیبلش ہو گیا الیکشن کمیشن نے آرٹیکل 17 کی وائلیشن کی. الیکشن کمیشن نے ایک پولیٹیکل پارٹی جو پاکستان کی سب سے بڑی نمائندہ جماعت تھی پی ٹی آئی، اس سے الیکشن لڑنے کا حق چھینا، اس لیے اس کو ریپرمانڈ بھی کیا جائے. الیکشن کمیشنر سمیت اس کا تمام سٹاف اس الیکشن کمیشن کی جان چھوڑے تاکہ یہ پاکستان کی عوام کے لیے کانسٹیٹیوشنل ادارے کا کردار ادا کر سکے. اس وقت یہ پی ڈی ایم کی بی جماعت بنا ہوا ہے اور یہ بات آج ہم نے سپریم کورٹ میں اسٹیبلش ہوئی ہے. سو میں ڈیمانڈ کروں گی کہ ہماری سپریم کورٹ کے پاس بہت زیادہ پاورز ہیں، وہ اس کے اوپر نوٹس لیں اور اس الیکشن کمیشن سے اس عوام کی جان چھڑائیں. یہ الیکشن کمیشن بری طرح ناکام ہوا فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے میں، اور ایک پولیٹیکل جماعت جو سب سے بڑی پاکستان کی جماعت تھی پی ٹی آئی، اس کے خلاف پارٹی بنا، اس کے ساتھ ڈسکریمنیشن کی، اور اس کے اگینسٹ جو کاروائیاں ہو سکتی تھی چاہے وہ ہمارے انٹر پارٹی الیکشنز تھے یا جنرل الیکشنز تھے، اس میں انہوں نے نہ صرف ہمارا بلہ چھیننے کی سازش کی، اس کے بعد ہمارے سارے کینڈیڈیٹس کو انڈیپینڈنٹ کیا اور پھر ہماری ریزرو سیٹوں کو مال غنیمت بنا کے کس حیثیت سے انہوں نے دوسری پارٹیز میں بانٹا. آج یہ ساری چیزیں اسٹیبلش ہوئی ہیں. تو ہماری ڈیمانڈ ہے کہ الیکشن کمیشن، اس الیکشن کمیشن کے جو اس وقت موجودہ جتنے لوگ ہیں ان سے ہماری جان چھڑائی جائے، پاکستان کو ایک فری اور فیئر اور ایک کانسٹیٹیوشنل پراپر ادارہ جس کا کام ہو فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا، اس وہ ملنا چاہیے. پاکستان کی عوام یہ ڈیزرو کرتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گی کہ جو فسطائیت، جو ظلم اور بربریت تھا، اس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا مکمل اور ان کے آر اوز کا رول تھا. اس پہ فوری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. جو ہمارے ٹریبیونلز کو ختم کیا گیا ہے، ہماری الیکشن پٹیشنز کو سائٹ پہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا بھی نوٹس ہو. اور اسی فورم سے میں ڈیمانڈ کرتی ہوں کہ ہمارے بانی چیئرمین عمران خان صاحب کی جو پٹیشن سپریم کورٹ میں پڑی ہے پینڈنگ، پلیز اس کو فوری طور پہ پک اپ کیا جائے، ٹیک اپ کیا جائے اور اس کے اوپر فوری طور پہ انویسٹیگیشن کرائی جائے کہ جو الیکشن 2024 میں جس طریقے کا سلوک کیا گیا پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کے ساتھ، ہمارے الیکشن کو لوٹا گیا اور پھر اس کے بعد ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے، وہ ہمیں واپس ملنا چاہیے. یہ ملک ڈیزرو کرتا ہے کہ عوام کے مینڈیٹ والی حکومت اس ملک کو چلائے. یہ جعلی فارم 47 کی حکومت کے دن ویسے ہی کم ہے. اور انشاءاللہ جو رول اب اس دفعہ عدلیہ نے پلے کیا اور سٹینڈ لے لیا ہے، امید ہے کہ یہ رول نیچے سیشن کورٹس تک آئے گا اور کل ہماری عدت کیس میں ایک فری طریقے سے نہ صرف یہ کہ فیصلے محفوظ ہوں گے، خواتین کی عزت کو محفوظ کیا جائے گا جن کو اچھالا جائے. جی بہت بہت شکریہ. بس میں مختصر بات کروں گا. میں شکر گزار ہوں اپنی پوری پارٹی لیڈرشپ کا، ہماری لیگل ٹیم کا. انہوں نے مخصوص نشستوں کے لیے ہمارے پارٹی چیئرمین عمران خان صاحب کے نظریے پہ کام کرتے ہوئے کہ آخری بال تک لڑنا ہے. ہماری پوری ٹیم آخری گیند تک لڑی ہے اور جیت پاکستان تحریک انصاف کے نصیب میں آئی ہے. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ آخری بال تک لڑنا ہے اور اپنا حق لینا ہے. یہ آج کلین بولڈ کیا ہے جابر کو، اس عامر کو جو پاکستان کی عوام کے خلاف ہے، اس کو سپریم کورٹ میں کلین بولڈ کیا ہے. اور انشاءاللہ یہ پہلی وکٹ ہے. دوسری وکٹ عمران خان کی آزادی ہوگی اور تیسری وکٹ انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہوگی. تھینک یو سر. آگے کرو تارے. جو مخصوص نشستوں کے حوالے سے آپ
غور صاحب بتا دیتے ہیں، غور صاحب دیکھیے اس پہ آپ نے پہلے بھی کوشچن کیا تھا، سپریم کورٹ نے ہم آپ کو جواب اس پہ دے چکے تھے، اس وقت کے سرکمسٹانسز کے مطابق ہم نے فیصلے کر لیے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے 2022 میں الیکشن کروائے تھے، 2023 میں الیکشن کروائے تھے، بدنیتی پہ مونا سرسا تو ہم سے نشان لیا گیا تھا اور سب نے متفقہ طور پر یہ ہمارا فیصلہ تھا۔ اس وقت ہم نے سنی اتحاد کونسل کو جوائن کیا تھا اور اس ڈیسیجن کو امون کرتے ہیں۔ میری ڈیمانڈ الیکشن کمیشن کے حوالے سے بہت کلیئر ہے، سرازی صاحب ریزائن کریں، آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ جس طریقے سے آپ کہہ رہے ہیں، وہ اگر ریزائن کر دیں گے تو ریزگنیشن سے فرق نہیں پڑتا، باقی ممبران صاحبان ہوتے ہیں وہ کنٹینیو کرتے ہیں اور وہ کنٹینیو کرتے رہیں گے، مطالبہ ہوا ہے اور یس ان کو خود جا کے ریزائن کر دینا چاہیے۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ وہ کسی اور گروپ کو ہمارے کینڈیڈیٹ جوائن کریں گے، ہمارے جتنے بھی لوگ ہیں اس کی لائلٹی بیانڈ ڈاؤٹ ہے، وہ ایک آج کا دریا عبور کر کے آئے ہیں اور عوام بھی ان کے ساتھ ہے جو خان صاحب کے نظریے کے مطابق چلتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اس لیے میں نے پہلے بھی کہا کہ ہم ایک ایک کوئی فارورڈ بلاک نہیں، کوئی بندہ اس گروپ سے آگے نہیں جا رہا۔ سپریم کورٹ نے جو ڈائریکشن دی ہیں، سپریم کورٹ نے یہ ڈائریکشن ہمیں دے دی ہیں کہ ہم نے جو 39 کینڈیڈیٹس کا آلریڈی نامنیشن فارم جو سپریم کورٹ کے سامنے پریزنٹ کر دیا تھا، باقی نے ود ان 15 ڈیز فائل کرنا ہے اور سپریم کورٹ نے کہا کہ ود ان 15 ڈیز آپ لسٹ ہمیں دے دیں، تو شاید لسٹ ہماری وہی ہوگی لیکن ہم اس کو دوبارہ سبمٹ کریں گے۔ ٹکا خان صاحب کے بال آپ سے زیادہ سفید ہیں، وہ پریسنس لے جاتے ہیں۔ میں ٹکا خان صاحب قانونی ایکسپرٹ نہیں ہوں، بیرسٹر گور صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب آپ کو بتا دیں گے، پر میری دانش میں گل ختم۔ سپریم کورٹ